कितनी लड़कियों के बारे में ये खबर आती है और कितनी जगहों से ये खबर आती है कि फला लड़की ने अपना मजहब बदल दिया, फला लड़की ने अपना दीन बदल दिया, फला लड़की ने अपना धर्म बदल दिया। ईमान जैसी चीज भी हाथ से चली जाए उन्हें परवाह नहीं होती। और ईमान, ईमान कितनी बड़ी चीज है, आइए कुरान करीम की आयत के जरिए से पता लगाते हैं। इन्नल्लज़ीना कफरू वमातू वहुम فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ وَمَاتُوا وَهُمْ كُفَّارٌ فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْ أَحَدِهِمْ مِلْءُ الْأَرْضِ ذَهَبًا۔ اگر کوئی انسان دین اسلام کو چھوڑ دے اور اس کے بعد وہ اللہ رب العالمین کے پاس میں پہنچے، ایمان سے اس کا ہاتھ خالی ہے، ایمان اس کے پاس میں نہیں ہے، ایمان اس کے پاس میں نہیں ہے، اب وہ اللہ رب العالمین کے پاس میں پہنچا، اللہ رب العالمین قرآن کریم کے اندر بیان فرماتا ہے اگر پوری زمین کو بھر کر وہ اللہ رب العالمین کو سونا بھی دے دے بدلے میں، تب بھی اس سے وہ سونا قبول نہیں کیا جائے گا۔ اتنی بڑی دولت ہے ایمان، اور اتنی بڑی دولت کو بھی لات مار دیتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ آج یہ ماحول ہوا کیسے، آج یہ ماحول بنا کیسے، اس کی وجہ کیا ہے؟ میں چند چیزیں بتاتا ہوں آپ لوگوں کو جو آج کا مجھے موضوع دیا گیا ہے، اور اللہ نے چاہا پھر اس کا جو طریقہ ہے، علاج ہے اس کا، وہ بھی انشاءاللہ بتانے کی کوشش کروں گا۔ آپ دیکھتے رہیے، نمبر ایک، گھر کے اندر دینی ماحول نہ ہونا، یہ پہلی وجہ ہے۔ لڑکے اور لڑکیاں دونوں بگڑتے ہیں، لیکن ابھی یہاں موضوع مجھے لڑکیوں کا ملا اس لیے میں صرف لڑکیوں کے ٹاپک پہ بات کروں گا۔ یہ پہلی وجہ ہے لڑکیوں کے بگڑنے کی۔ بچی چھوٹی سی ہے، غیر اسلامی لباس پہنانا آپ نے شروع کر دیا، بچپن سے لے کر وہ دھیرے دھیرے بڑی ہوتی چلی جا رہی ہے اور آپ اس کو غیر اسلامی لباس پہناتے جا رہے ہیں، اس کے کپڑوں کا خیال نہیں، وہ کیا پہن رہی ہے کیا نہیں پہن رہی ہے آپ کو اس کی کوئی پرواہ نہیں ہے، یہ پہلی وجہ ہے۔ گھر کے اندر دینی ماحول نہیں، گھر کے اندر فلمی گانے چل رہے ہیں، گھر کے اندر عشقیہ ڈرامے چل رہے ہیں، گھر کے اندر ٹی وی سیریل چل رہے ہیں، وہ بچی وہی دیکھ دیکھ کر بڑی ہو رہی ہے، اور روزانہ شام کے وقت میں بچی اور بچی کی ماں دونوں بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں۔ اور ایک بات بولوں آپ لوگوں کو، وہ بچپنے سے وہ چھوٹی سی لڑکی دھیرے دھیرے جب بڑی ہو رہی ہے، ٹی وی میں دیکھ رہی ہے، ٹی وی میں آ رہا ہے کہ پیار کیا تو ڈرنا کیا، وہ یہ دیکھ دیکھ کے اور یہ سن سن کے بڑی ہو رہی ہے، اس کے دماغ میں بیٹھ رہا ہے کہ پیار کرنا ہے تو ڈرنا نہیں ہے۔ اب جب آپ روزانہ اس کو یہ دکھاؤ گے، اور ٹی وی سیریلوں میں ہوتا کیا ہے، بھابھی ہے گھر کے اندر، وہ دیورس کے ساتھ میں لگی ہوئی ہے، عورت ہے وہ اپنے جیٹھ کے ساتھ میں لگی ہوئی ہے، ایک گھر کے اندر ہے ایک باہر کے اندر، اس طریقے سے یہی سب تو دکھایا جاتا ہے ٹی وی سیریلوں کے اندر، اور جتنی غلاظت اور جتنی گندگی آ رہی ہے گھر میں ان ٹی وی سیریلوں کے ذریعے سے تو آ رہی ہے، فلمی ڈراموں کے ذریعے سے تو آ رہی ہے۔ تو گھر کے اندر اگر دینی ماحول نہیں ہے تو یہ پہلی وجہ ہے کہ لڑکی بگڑے گی، اس لیے گھر کے اندر دینی ماحول ہونا چاہیے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ان کی بھتیجی، ان کے بھائی کی بیٹی آئی، چھوٹی سی بچی ہے، موتا امام مالک کی روایت ہے، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس میں وہ چھوٹی سی بچی آئی، حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ اس کے اوپر جو لباس ہے اور جو دوپٹہ اس کے اوپر ہے، جو چادر اس کے اوپر ہے، علیہا خمار رقیق، حدیث کے الفاظ ہیں، وہ ہلکا تھا، مہین تھا، دوپٹہ مہین تھا، موٹا نہیں تھا۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے اس دوپٹے کو لیا جو مہین دوپٹہ اوڑے ہوئی تھی، فشقت ہو اور اس کو پھاڑ دیا، اور پھر ایک دوسرا دوپٹہ منگایا، اور دوسرا دوپٹہ جو موٹا تھا وہ اس کو دیا، کہا کہ بیٹی یہ اوڑو، اور اس کو وہ موٹا دوپٹہ دے دیا کہ بیٹی یہ دوپٹہ اوڑو، اور وہ
اس کے بعد میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اے میری بیٹی سورہ نور پڑھا کرو. سورہ نور کے اندر پردے کے تعلق سے بہت ساری چیزیں بیان کی گئی. تو بچپن سے اگر غیر اسلامی لباس پہنایا جائے تو بڑے ہونے تک وہ غیر اسلامی لباس پہنتی چلی جاتی ہے. اس لیے جب بچی چھوٹی سی ہو تبھی سے اس بات کا دھیان رکھنا چاہیے کہ اس کو لباس پہناؤ تو اسلامی لباس پہناؤ. شروع سے جینس پہنا رہے, آستین نہیں ہے ان کپڑوں کی وہ کپڑے پہنا رہے ہیں, تو اس کو آگے چل کر کہاں شرم لگے گی. اور دوسری وجہ, آج ہر ماں باپ کو اپنی اولاد سے پیار ہوتا ہے, بیٹوں سے بھی ہوتا ہے, بیٹی سے بھی ہوتا ہے, لیکن کچھ لوگوں کو بے حد لاڈو پیار اپنی اولاد سے ہوتا ہے, لڑکیوں سے ہوتا ہے, بیٹیوں سے ہوتا ہے, اور اسی کی وجہ سے وہ بیٹی کچھ بھی کرتی رہتی ہے, وہ لڑکی کچھ بھی کرتی رہتی ہے, ماں باپ ڈانٹتے نہیں ہیں. اگر باپ نے کچھ کہہ دیا تو ماں فوراً اس سے لڑنے لگتی ہے, اور ماں نے اگر کچھ کہہ دیا تو باپ اس سے لڑنے لگتا ہے. یہ بے حد لاڈو پیار اگر آپ دکھا رہے ہیں تو یہ دوسری وجہ ہے کہ آپ کی بیٹی بگڑ سکتی ہے. آپ پیار کیجئے, محبت کیجئے, اسلام منع نہیں کرتا, لیکن بے جا بے حد لاڈو پیار کہ کچھ بھی کرے ہم کچھ نہیں کہیں گے, اسلام اس سے روکتا ہے. ہاں میں مانتا ہوں آپ کو اپنی بیٹیوں سے محبت ہوگی, لیکن پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ تو آپ اپنی بیٹی سے محبت نہیں کرتے ہوں گے. جتنی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کیا کرتے تھے, جن کے بارے میں پیارے نبی نے ارشاد فرمایا ان فاطمہ تبغات منی من آزاها فقد آزانی, او لوگو فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے, میرے کلیجے کا ٹکڑا ہے, من آزاها فقد آزانی, جس نے اس کو ستایا تو سمجھ لو اس نے مجھے ستایا, جس نے اس کو تکلیف دی تو سمجھ لو اس نے مجھے تکلیف دی. اتنی محبت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنی بیٹی سے تھی, لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی سے فرمایا کرتے تھے اے میری بیٹی فاطمہ انقذی نفسک من النار فانی لا املک لک من اللہ شیئا, اے میری بیٹی فاطمہ تو اپنے آپ کو جہنم سے بچانے کی کوشش کر, اپنے آپ کو آگ سے بچانے کی کوشش کر, میں کل قیامت کے دن تیرے کوئی کام نہیں آ سکوں گا. یعنی اچھے کام کر, نیک عمل کر, اس خوش فہمی میں مبتلا مت رہے کہ میں ایک نبی کی بیٹی ہوں. دیکھیے محبت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, لیکن اس کے باوجود بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نصیحت کر رہے ہیں, اس کے باوجود بھی اسلام کیا ہے یہ بتا رہے ہیں, اسلامی تعلیم اور اس کا طریقہ کیا ہے یہ اپنی بیٹی کو سمجھا رہے ہیں. آپ کو محبت ہے, آپ محبت کیجئے, مگر بے حد لاڈو پیار جو اسلام کے بھی خلاف نکل جائے اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا مرو اولادکم بالصلاۃ, اپنے اولاد کو نماز پڑھنے کا حکم دو. وہم ابناء سبع سنین, جب وہ سات سال کے ہو جائے تو نماز پڑھنے کا حکم دو. وضربوہم, اور ان کو مارو, اگر وہ نماز پڑھنے کے لیے نہیں جا رہے ہیں تو ان کو مارو. وہم ابناء عشر, جب وہ 10 سال کے ہو جائیں. معلوم یہ ہوا آپ پیار محبت بھی کیجئے لیکن ساتھ ہی ساتھ ان کو نصیحت بھی کرتے رہیے, اسلام کی تعلیم بھی دیجئے اور اسلام کی تعلیم و طریقے پر بھی ان کو چلائیے, اور اگر اس سے وہ پھر جاتے ہیں تو 10 سال کی عمر میں بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ وضربوہم, ان کو مارو. ان کو مار بھی سکتے ہیں. تو دوسری وجہ یہ ہے کہ بے حد اور بے جا لاڈو پیار نہیں ہونا چاہیے. آپ محبت کیجئے, میں اس سے منع نہیں کرتا, لیکن اپنی اولاد سے اتنی محبت کیجئے کہ وہ بگڑے نہیں. تیسری وجہ یہ ہے کہ جب ہم اس کو پڑھنے کے لیے بھیجتے ہیں تو کہاں بھیج رہے ہیں پڑھنے کے لیے, یہ چیز بھی ہمیں دھیان رکھنا پڑے گا. کون سے اسکول میں, کون سے مدرسے میں, کس جگہ پر پڑھنے کے لیے بھیج رہے ہیں, اس بات پر بھی غور کیجئے. اور آپ کو پتا ہے بچے کا سب سے پہلا مدرسہ کیا ہوتا ہے؟ ماں کی گود ہوتی ہے.
اچھی تعلیم اچھی تربیت وہیں سے ملنا چاہیے۔ ماں کی گود بچے کا پہلا مدرسہ، بچی کا پہلا مدرسہ ہوا کرتی ہے۔ اچھی تعلیم و تربیت کی شروعات وہیں سے ہوتی ہے، اور جیسے جیسے وہ بچی بڑی ہوتی ہے آپ اس کے لیے کون سا مدرسہ کون سا اسکول چنتے ہیں۔ آج ہماری پریشانی یہ ہے کہ ہمارے یہاں مدارس کی کمی ہے، ہمارے یہاں اسکولوں کی کمی ہے، ہمارے یہاں کوئی ایسے مدرسے نہیں، ہمارے یہاں ایسے اسکول نہیں ہیں کہ جہاں پر ہماری بچیاں پڑھنے کے لیے جائیں، اور ہیں تو وہ گنے چنے ہیں، آپ لوگوں کو بھی معلوم ہے، جوڑ لیجئے دیکھ لیجئے آپ کو کتنے ملیں گے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کے شہر کے اندر ہوں لیکن ہر شہر میں تو نہیں ہے۔ مدارس کی کمی ہمارے یہاں، اسکولوں کی کمی ہمارے یہاں۔ اب ہم ان کو بھیج رہے ہیں کانوینٹ اسکولوں میں پڑھنے کے لیے، اب ہم ان کو بھیج رہے ہیں عیسائی مشنری کے جتنے اسکول چلتے ہیں ان میں پڑھنے کے لیے، اور وہاں پڑھنے کے لیے جا بھی رہی ہیں تو وہ اسکول بھی دیکھو ایسا ہے، وہ کالج بھی دیکھو ایسا ہے کہ اس میں مخلوط تعلیم ہوتی ہے، بچے اور بچیاں دونوں ساتھ میں بیٹھ کے پڑھتے ہیں۔ یہ جو ساتھ میں بیٹھ کے پڑھنے کا مسئلہ نکلتا ہے، چلیے ٹھیک ہے لڑکیوں کا اسکول تھا وہ گئی پڑھ کے آ گئی، یہاں تک تو قدر غنیمت ہے، لیکن ساتھ میں بیٹھ کے پڑھ رہے ہیں اس سے جتنی برائیاں آ سکتی ہیں وہ آپ لوگوں کو معلوم ہے۔ پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ نماز پڑھائی، اور نماز پڑھانے کے بعد آپ باہر نکلے تو جو صحابہ اکرام تھے جو مرد تھے وہ بھی نماز پڑھ کے باہر نکلے، اور جو عورتیں تھیں وہ بھی نماز پڑھ کے باہر نکلی۔ آپ نے دیکھا کہ مرد اور عورتیں دونوں ایک راستے سے ایک ساتھ جا رہے ہیں۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ معاملہ دیکھا، یہ منظر دیکھا، آپ نے ارشاد فرمایا استغفرن فانه ليس لكن ان تحققن الطريق عليكن بحافات الطريق۔ اے عورتوں تم یہ جو مردوں کے ساتھ میں چل رہی ہو، اے عورتوں یہ تم مردوں کے ساتھ میں جو جا رہی ہو، تمہارے لیے راستہ اگر بنا ہے تو یہ بیچ کا راستہ نہیں بنا، بلکہ جب بھی تمہیں اگر چلنا پڑے راستوں پہ تو کنارے ہو کے چلا کرو، ان کے ساتھ مل کے نہیں چل سکتی بلکہ کنارے پہ چلا کرو۔ اور حدیث کے اندر یہاں تک آتا ہے کہ جب اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان عورتوں سے یہ کہہ دیا کہ راستے کے کنارے پہ چلا کرو، بیچو بیچ میں نہ چلا کرو، مردوں کے ساتھ میں مل کے نہ چلا کرو، ان عورتوں نے دیوار کے سہارے سے چلنا شروع کر دیا۔ حدیث کے اندر آیا کہ عورتیں پھر دیوار سے لگ کے چلنے لگیں، دیوار کے سہارے سے چلنے لگیں۔ اب مجھے یہ بتاؤ کہ نبی کا زمانہ جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خیر الناس کہا، اور صحابہ اکرام کا معاشرہ جو نیک اور پاکیزہ معاشرہ تھا، ایسے وقت میں بھی اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مردوں کو عورتوں کو ایک ساتھ چلنے سے منع فرما دیا، ساتھ چلنے سے منع فرما دیا، یا چل نہیں رہے یا تو بیٹھے، اور ایک منٹ ایک دو منٹ نہیں، روزانہ پانچ پانچ گھنٹے تک بیٹھے ہوئے ہیں، کہیں اسکول میں بیٹھے ہوئے ہیں، کہیں کالج کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اور کہیں کوچنگ میں بیٹھے ہوئے ہیں۔ کوچنگ کے نام پر بھی لڑکیاں خوب باہر جا رہی ہیں، 12 بجے 1 بجے پڑھ کے آئیں، بیگ ان کا پھر سے اٹھ گیا، ارے اب کہاں، 2 سے 3 تک میری کوچنگ، 3 بجے واپس آئیں، 4 بجے تک گھر پہ، 4 بجے پھر باہر، کہاں اب کہاں، 4 سے 5 تک پھر میری کوچنگ۔ یہ کوچنگیں اور یہ اسکول اور یہ مخلوط تعلیم جہاں پر بیٹھ بیٹھ کر لڑکے اور لڑکیاں آپس میں بیٹھ کے پڑھتے ہیں، تعجب کی بات تو یہ کہ جب بچپنا ہوتا تھا نا، جب چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے تو ٹیچر بچوں کو الگ اور بچیوں کو الگ بٹھا دیا کرتے تھے، یا ان کے سیکشن الگ کر دیا کرتے تھے، اور جیسے جیسے سمجھدار ہوتے جا رہے ہیں، بڑے ہوتے جا رہے ہیں، تو دونوں کو ساتھ میں بٹھا دیا جاتا ہے۔ اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر ارشاد فرمایا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، جو شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہو اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہو، فلا یخلون بمرات لیس معها ذو محرم، تو وہ اکیلے کسی عورت کے ساتھ میں نہ بیٹھے،
کسی عورت کے ساتھ میں اکیلے نہ بیٹھے اور یہی حکم عورت کے لیے بھی ہے کہ جو عورت اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہو تو وہ کسی مرد کے ساتھ میں اکیلے نہ بیٹھے اگر دونوں لوگ اکیلے بیٹھ جاتے ہیں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا وَإِنَّهُمَا ثَالِثُهُمَا الشَّيْطَانُ ان دونوں میں تیسرا شیطان ہوتا ہے جو وہاں پر موجود ہوتا ہے اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم تو بہت متقی ہیں ہم تو بہت پرہیزگار ہیں یا لڑکی یہ سوچنے لگے کہ ہم تو بہت متقی ہیں بہت اللہ والی ہے بڑی پرہیزگار ہے کچھ نہیں ہوگا نہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نیک ہو چاہے بد ہو اگر دو ایک لڑکا اور ایک لڑکی مل کر بیٹھے ہیں اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تیسرا اس میں شیطان ہوتا ہے وہ اپنا کام کرتا جاتا ہے تو میرے بھائیو تیسری چیز مدارس اور اسکول کی کمی اور پھر ہم بھیج بھی رہے ہیں پڑھنے کے لیے تو مخلوط تعلیم اس لیے میرے بھائیو اگر مدرسے نہیں ہیں اسکول نہیں ہے تو کم سے کم اتنا تو کر سکتے ہو کہ ان جگہوں پر پڑھنے کے لیے بھیجو جہاں پر بوائز نہیں جاتے صرف لڑکیوں ہی لڑکیوں کا مدرسہ ہے اور چوتھی چیز میں یہ بتا رہا تھا کہ آج لڑکیوں کے اندر جو بغاوت اور ان کے جو بگاڑ ہمارے اندر آئے ہیں اس میں ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آج ہم بچیوں کی شادی وقت پر نہیں کرتے لڑکیوں کی شادی وقت پر نہیں ہوتی ابھی عمر ہی کیا ہے ابھی تو چھوٹی ہے ابھی بڑی ہو جائے ابھی فلاں کورس کر لے ابھی فلاں پڑھائی کر لے اس کے بعد میں شادی کریں گے کچھ لوگوں کے پاس تو یہ بہانے ہیں اور کچھ لوگوں کے پاس میں جہیز ابھی جہیز اکٹھا نہیں ہو پایا میں کہوں گا یہ بہانہ نہیں ہے یہ تو ہم لوگوں کے اوپر ایک نحوست ہے کہ ہم جہیز کو لے کر آئے کتنی لڑکیاں گھروں کے اندر ماں باپ چاہتے ہیں کہ ان کی شادی ہو جائے ماں باپ چاہتے ہیں کہ ان کی بھی شادی ہو جائے